अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट हजूर बख्श मंगी HBM न्यूज़ के साथ। आज एक अहम इशू से बात करने पर हम आने के लिए आप लोगों के सामने हैं। आज हम डिस्कस करेंगे अक़लियतियों की फ़लाह बहबूद के हवाले से। जो पाकिस्तान में मुकीम अक़लियती बिरादरी है वो किन किन मसाइल का शिकार होती है या हुकूमत की जानिब से उनके साथ तावन में बहुत सारी बिरादरियाँ होती हैं। जैसे हिंदू अक़लियती बिरादरी होती है जिसमें हिंदू बिरादरी जो है कारोबारी तबका है, और उसके साथ साथ मेंगवाड़ बिरादरी है। मेंगवाड़ बिरादरी के और जो नीचे जो कौम आती है वो बागड़ी बिरादरी है, जिसके जो मेहनत कश लोग हैं, जो मेहनत करते रहते हैं, और वो उनको जो है कि अपने कबीले के लोग भी कम नज़रिए से देखते हैं कि भाई ये कम लोग हैं, ये ग़ुलाम हैं। इस तरह के मामलात भी होते हैं इसी बिरादरी में, इसी मामलात में। और कई ऐसे वाक़यात पेश आए जो जबरन मज़हब तब्दील करने के लिए भी इस बिरादरी को अटैक किया जाता है। इसी हवाले से इसी गुफ्तगू पर हम बात करेंगे। फ़कीर गोकल दास हमारे साथ हैं और हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि उन्होंने जो यहाँ पर काम किया है अपनी बिरादरी के लिए और अक़लियती जो बिरादरी है उनके लिए क्या क्या उन्होंने जदोजहद की है, उनके हिफाजत के लिए, तहफ़्ज़ात के लिए, उनके मामलात को हल करने के लिए वो कहाँ कहाँ तक गए हैं। जी तो फ़कीर गोकल साहब, आप बताएँ कि किस तरह देख रहे हैं आप पाकिस्तान में अक़लियतों को तहफ़्ज़ात फ़राहम हो रहे हैं? बड़ी मेहरबानी हजूर बख्श साहब, आपने HBM से उसके प्लेटफार्म से आप जो मिनाटी का आपने इशू उठाया है मैं कहता हूँ ये बहुत अच्छा इशू है, अहम इशू है। बख्श साहब, आपको बताना चाहूँ कि पाकिस्तान में हर कम्युनिटी में देखा जाए कि उसके दो रुख होते हैं। एक तो मिडिल क्लास की होते हैं, एक तो अपर क्लास के होते हैं। हमारे मिनाटीज़ बिरादरी में भी, अक़लियती बिरादरी में भी जो पसमानदा कम्युनिटी है तमाम, इसमें महाराज बागड़ी बिरादरी हैं जो 99% जो है खेती बाड़ी करते हैं। जो खेती बाड़ी करते हैं उनका काम खेती बाड़ी होता है। तो मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि हमारी सिंध में रहने वाली लाखों की तादाद में हमारी कम्युनिटी रहती है जो उनके तमाम तर मसाइल हैं, जैसे कि जबरन मज़हब की तब्दीली तो होती है, मगर जो अपर क्लास के, हाई क्लास के जो मिनारिटीज़ होते हैं उसमें भी मज़हब की जबर की तब्दीली होती है, मगर वो इतना इशू हाईलाइट हो जाता है कि सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट तक भी जाता है। तो वो अपनी असर रसूख से वो हमारे हिंदू भाई जो होते हैं वो कोशिश करके या तो उस लड़की को वापस ले आते हैं या तो कोई वो शादी करके चली जाती है। मगर हमारे मिडिल क्लास की जो पसमानदा तबके की जो मिनाटीज़ बिरादरी है, जैसे कि बागड़ी महाराज बिरादरी है, मेंगवाड़ बिरादरी है, भील बिरादरी है, कोली बिरादरी, माली बिरादरी, ये मिडिल क्लास की कौमें, मिडिल क्लास की बिरादरी हुई मिनाटीज़ में। तो इसमें अगर किसी लड़की को उठा भी जाते हैं तो उनका मसला इतना हाईलाइट भी नहीं होता है, इतने तक वो जो ख़बर अखबार तक। अगर ये है कि किसी को ज़बरदस्ती इस्लाम कबूल करवाया जा रहा है, एक तो ये मामला है। दूसरा मुझे ये बताएं कि आप लोगों के साथ हुकूमत का क्या तावन रहा है आप लोगों की कौमों के लिए, अक़लियती बिरादरियों के लिए। जिस तरह से रमेश लाल हैं जो आपका हिंदू कम्युनिटी का जो पाकिस्तान लेवल पर एक नुमाइंदा है, तो वो भी वो नुमाइंदगी कर रहा है। आप यहाँ कंदकोट के हैं, आपने किस हद तक अपनी अक़लियती बिरादरी के मसाइल को हल करने की कोशिश की है? हजूर साहब, आपने अहम सवाल ये भी पूछा कि हिंदुस्तान में, इंडिया में जैसे मुसलमानों के साथ हिंदू बिरादरी, हिंदू इंतहा पसंद होते हैं, उनकी ज़्यादतियाँ कैसी हैं और पाकिस्तान में कैसी हैं। मैं हजूर बख्श साहब आपको ये वाज़ेह बताना चाहता हूँ कि इंडिया हो या पाकिस्तान हो, ज़्यादती होती है। कोई भी मज़हब, हिंदू मज़हब और इस्लाम मज़हब, बुद्धिस्ट मज़हब, कोई भी मज़हब किसी इंसान के ऊपर ज़्यादती करना, ये कोई भी मज़हब जो है जाने। तो ये कहता हूँ तमाम मज़हब तो अमन का पैगाम देता, मगर सबसे ज़्यादा जो इस्लाम के अंदर जो अमन और भाईचारे का पैगाम दिया गया है, मैं ये कहता हूँ कि और किसी मज़हब में इतना मोहब्बत और भाईचारे का पैगाम कहता हूँ। जो इंडिया में मुसलमानों के साथ वो हिंदू इंतहा पसंद करते हैं, मैं कहता हूँ ये सरासर जुल्म है। हमने उसके ख़िलाफ़ भी आवाज़ बुलंद किया है
کیونکہ زبردستی کسی بھی مذہب میں نہیں ہے. انڈیا کیوں نہ ہو, پاکستان کیوں نہ ہو, فلسطین کیوں نہ ہو, ایران کیوں نہ ہو, کسی بھی مذہب میں جو انسان کے اوپر زبردستی جو اس کا مذہب چینج کر رہا ہے, اس کو مار رہے ہیں زبردستی, ان کے حقوق چھین رہے ہیں, میں کہتا ہوں یہ جانور سے بھی یہ بدتر انڈیا کے کیوں نہ ہے, پاکستان کے کسی بھی کنٹری کا کیوں نہ ہے. اچھا, میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ٹھیک ہے, ہر انسان کا آزادی ہے, کوئی بھی مذہب انسان کوئی بھی نظریہ اختیار کرے, مگر میں یہ کہتا ہوں کہ جو نابالغ لڑکیاں, دیکھو نا, نابالغ لڑکیاں, ان کو سمجھ بھی نہیں آتی ہے, اس کو ورغلا کر, اس کو قتل کی دھمکیاں دے کر, چلو آپ واپس گئے تو آپ کے ابو کو, امی کو, بھائیوں کو مار دیں گے. اس کو ذہن ان کا واش کر کے ان کو زبردستی جو ان کا مذہب چینج کرتے ہیں, میں کہتا ہوں یہ سراسر. اچھا ٹھیک ہے فقیر صاحب, آپ نے جس طرح سے کہا کہ وہ 18 سال کی ہونی چاہیے, تو اس طرح کے بھی معاملات ہوئے ہیں. اچھا, اس کے علاوہ مجھے بتائیں کہ اقلیتی برادری کو یہاں میں نے آپ سے بار بار یہ سوال کیا ہے کہ سیاست سے بھی تعلق رکھتے ہیں, کیا آپ نے کبھی اپلائی کیا ہے کہ آپ بھی جا کر خصوصی نشست سے کبھی ایم پی اے کے لیے آپ نے اپلائی کیا ہو, یا آپ کا کوئی ایسا شوق ہو, اور آپ نے اپنی باگڑی برادری کے لیے کس حد تک آپ نے جدوجہد کی ہے, اور انہیں اپروچ دینے کے لیے کیا اقدامات کروائے؟ صاحب اہم سوال پوچھا ہے کہ مڈل کلاس کی جو بھی برادری مینارٹیز کی ہیں اس کے حقوق کے لیے آپ نے سوال کیا کہ آپ نے سوچا ہے اسمبلی میں جاؤں. بالکل حضور بخش صاحب, میں دن رات یہی سوچتا ہوں کہ جو مڈل کلاس کی قومیں, جس کو جب سے یہ پاکستان بنا ہے اس کو کوئی بھی حقوق صرف جو بڑے بندے ہیں وہی بندے, میں مسلم لیگ نون میں بھی وہ میں نے دیکھا ہے, اس کو مسلم لیگ نون کے علاوہ پیپلز پارٹی میں بھی دیکھا ہے, وہی میں نے پی ٹی آئی میں بھی دیکھا ہے, وہ چوگرد وہ آ رہا ہے میں نے, کیونکہ ان کے پاس پیسے جو مخصوص نشستوں پر جو ہمارے اقلیتی نمائندے آتے ہیں وہ پیسے کبھی ہم تو غریب ہیں, ہمارے پاس اتنے پیسے تو نہیں ہیں. میں ان کا نام بتاؤں, رمیش لال جو ہے پہلے پی ٹی آئی میں تھا, ابھی پی ٹی آئی میں ایم این اے سے, پہلے نون لیگ میں تھا. دیکھو نا, وہی ان کا کو پارٹی سے واسطہ نہیں ہے, صرف ان کے پاس کو اپنا اثر رسوخ ہے, ان کے پاس پیسہ ہے. میں خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں, اگر کہیں بھی پورے سندھ کے اندر کسی بھی مڈل کلاس کی عورت یا لڑکی اغوا ہو جائے یا ان سے کوئی بڑی سے بڑی زیادتی ہو جائے, وہ اپنے نمائندے منتخب جو ہمارے نمائندے اسمبلی میں بیٹھے اس کو فون کرتے ہیں تو وہ نمبر ہی اٹینڈ نہیں کرتے ہیں, کیونکہ اس کے پی اے بولتا ہے تو صاحب باتھ روم میں گیا ہو, صاحب آرام کر میٹنگ میں. میں کہتا ہوں جو وزیر اعظم عمران خان کی بھی میٹنگیں کم ہوتی ہیں, ہمارے اقلیتی نمائندے جب بھی فون ایک تو اٹھاتے نہیں ہیں, جب اٹھاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں ہم سے آپ بات کریں, آپ نے ہمیں ووٹ نہیں دیے, ہمیں مرضی کے مالک ہیں, ہم آپ کا نمبر فون اٹینڈ کریں یا نہیں کریں. دیکھو نا یہ کتنے سراسر ظلم ہے. اچھا, وہ اسمبلی کے اندر وہ ہمارے مینارٹیز, ہمارے اقلیتوں کے ممبر کہلاتے ہیں, ہم اقلیتوں کے لیے بات ہے. تو ایک تو حکومت کی نوٹس لینا چاہیے, چیف آف آرمی اسٹاف سپریم کورٹ کو نوٹس لینا چاہیے کہ جو ابھی یہ مخصوص نشستوں پر آ رہے ہیں یہ بالکل. شکریہ فقیر گوکل صاحب, آپ نے جس طرح سے اپنی مینارٹیز پر جو روشنی ڈالی کہ آپ کے جو اقلیتی برادری ہے ان میں بھی بڑے بڑے طبقات ہیں. ایک تو طبقہ آتا ہے کہ بھئی جو بڑے رہنما جو پاکستان لیول پر نشستوں پر بیٹھے ہوئے ہیں تو وہ بھی کوئی داد رسی نہیں کرتے, اور دوسری بات یہ کہ جس طرح سے آپ نے کہا کہ جو نچلے سطح کی جو قومیں ہیں, کولی ہے, باگڑی ہے, مینگواڑ ہیں, ان قوموں کے کوئی بھی ایک بندہ کوئی رکن نہیں بن سکا ہے. اور آپ نے جس طرح سے خواہش ظاہر کی ہے کہ آپ کو بھی ایک موقع دیا جائے تاکہ آپ اپنے مینارٹیز کے مسئلے حل کر سکیں. پروگرام کا یہی مقصد تھا کہ ہم اپنے پاکستان کے رہائشی مینارٹیز کے حقوق کے حوالے سے بات چیت کریں اور اس پر روشنی ڈالی. امید کرتے ہیں کہ اس معاملے کو حکومت پاکستان کے جو منتخب اراکین ہیں ان پر اس معاملے کا نوٹس لیں تاکہ جو پسماندہ قومیں ہیں ان کو آگے لانے کے لیے وہ کوششیں کر سکیں
اور ہو سکتا ہے کہ فقیر گوکل کو بھی ایک موقع دیا جائے تاکہ وہ بھی اپنے برادری کے لیے کوئی کام کر سکے۔ ہمارا پروگرام اس موضوع کے ساتھ ختم ہوتا ہے۔ اگر ہمارا پروگرام آپ کو پسند آیا ہو تو اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن کو لائک کیجیے گا تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ دیکھ سکیں۔ ہمارے ساتھ رہیے گا اور آنے والے پروگرام کے ساتھ انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو دوسرا پروگرام سامنے لائیں گے تاکہ ہر ایسے ایشوز جو ہمارے کندکوٹ کو ہوں یا پاکستان لیول پر ہوں وہ ہم آپ کو دکھا سکیں۔ السلام علیکم۔